नाजरीन, पीडीएम हुकूमत ने इलेक्शन कमीशन में दरख्वास्त जमा कराई थी कि जो ज़िमनी इलेक्शन 16 अक्टूबर को होने हैं वो मुलतवी कराया जाए। ये दरख्वास्त वफाकी वज़ीर दाखिला ने जमा कराया था, लेकिन इस पे फैसला उनके खिलाफ आया है और इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया है। ये इससे बहुत अजीब सा लग रहा है कि जो हुकूमत और इलेक्शन कमीशन इस वक्त सेम पेज पे चल रहे हैं और अपोजिशन पार्टी को टफ टाइम दे रहे हैं, वो कैसे हुकूमत के खिलाफ फैसला दे सकता है? वो इलेक्शन कमीशन या तो किसी ताकतवर हल्के के दबाव में आया है, उसने इसलिए ये फैसला दिया है। इसमें कई सवाल जन्म लेते हैं कि क्या ताकतवर हल्के, क्योंकि फैसला तो उन्होंने करना होता है पाकिस्तान में कि इलेक्शन किस तारीख को होने हैं और इलेक्शन किसने जीतना है। ये हमारे पाकिस्तान की हकायक है और ये हकायक कभी नहीं बदलेंगे। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या ताकतवर हल्कों ने इमरान खान की मकबूलियत को मान लिया है? क्या उनके ताकतवर हल्कों ने इमरान खान के सामने घुटने फेंक दिए हैं? तो ये सवालात है। आज की वीडियो में इनके तमाम सवालात के जवाबात आपके सामने रखूंगा। स्वात में पाक फौज को दहशतगर्द डिक्लेयर कर दिया गया है, इस पे बड़ी तफसील से आज की वीडियो में बात करेंगे। कुछ ऑडियोज और वीडियोस आपको सुनाऊंगा, वो भी आपने सुनने हैं। लेकिन आज की वीडियो अगर लंबी हो जाती है तो उसके लिए पहले से मुआजरत। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं चार टीवी और मैं हूं ज़ाहिद जहान। नाजरीन, सबसे पहले इलेक्शन कमीशन के इस अजीब से फैसले पर बात करते हैं कि जो वफाकी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन सेम पेज पे चल रहे थे, उन्होंने कैसे इलेक्शन कमीशन ने वफाकी हुकूमत के दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया। तो इससे सवाल उठता है कि क्या ये इलेक्शन मैनेज है? देखें, ये तो हो सकता है कि हुकूमत को ये लग रहा है, क्योंकि जो सर्वेज आए IRIS का, वो आप देख लें, उन्होंने इमरान खान को सारे हल्के जिता दिए। जो सर्वे किए उसमें इमरान खान सारे हल्कों में जीत रहे और भारी मार्जिन से जीत रहे हैं। तो इनको डर लग गया था हुकूमत को कि इलेक्शन तो इमरान खान जीत जाएगा, इमरान खान और मजबूत हो जाएगा, इसलिए ये जो इलेक्शन है ये मुलतवी कराया जाए। तो इस पे देखें, ये फैसला उनके खिलाफ तो आ गया, लेकिन क्या ताकतवर हल्कों ने हुकूमत का साथ दिया है और इलेक्शन को मैनेज किया है? इस पे पाकिस्तानियों को जागते रहना चाहिए और देखना चाहिए। इमरान खान के सामने अभी घुटने नहीं टेकेंगे। इमरान खान के सामने यही रखा गया है कि जो वफाकी हुकूमत है और जो ताकतवर हल्के हैं वो इस वक्त इंतज़ार कर रहे हैं कि जो ये 16 अक्टूबर को इलेक्शन होने हैं वो मैनेज करेंगे तो कितना कर लेंगे। अगर 5-10 हज़ार का मार्जिन हो तो वो मैनेज कर सकते हैं, लेकिन अगर आवाम बड़ी तादाद में निकलती है और इमरान खान को और उनके कारकुनान जो खड़े हैं इलेक्शन के लिए, उनको अगर वोट ज़्यादा तादाद में डालते तो वो मैनेज नहीं हो सकते। जिस तरह पंजाब इलेक्शन हुआ था ज़िमनी, उसमें जिस तरह मैनेज नहीं हुए थे, तो इस तरह अगर इमरान खान को मैनेज नहीं कर पाते ताकतवर हल्के भी और जो वफाकी हुकूमत है वो भी इलेक्शन में, तो फिर जो ताकतवर हल्के हैं वो देखेंगे कि मकबूलियत किसकी ज़्यादा है, वो उसके सामने झुक जाएंगे कि हाँ, आपकी मकबूलियत को हम तस्लीम करते हैं। और अगर इमरान खान ये 16 अक्टूबर के इलेक्शन को जीतते हैं तो ना सिर्फ वो धरने करने के लिए आएंगे, मार्च करेगा, और उसके साथ साथ जो ताकतवर हल्के हैं वो इमरान खान के साथ बात करने के लिए और संजीदा होंगे। ये बात आप याद रखें। उसके बाद जो स्वात में हुआ है, दहशतगर्दी के वाक़यात बढ़ रहे हैं और स्वात में अभी परसों बच्चों के वैन पे हमला हुआ जिसमें बच्चे जख्मी हुए, ड्राइवर शहीद हुआ। उसके बाद स्वात के जो अवाम है इतनी बड़ी तादाद में निकले। मैं अपने एडिटर को कहूँगा कि वो वीडियो साथ लगा दे। लेकिन वहाँ पे मुश्ताक अहमद जो सेनेटर है जमाती इस्लामी से, उन्होंने खिताब किया है। वो खिताब बहुत अहम है। उस खिताब में उन्होंने कुछ बातें की है। 8 मिनट का खिताब है, मैंने उनमें से कुछ अहम पॉइंट्स उठाए हैं, वो आप जरा सुन लें। पहला पॉइंट ये है, सिक्योरिटी फोर्सेस रियासत में तपोस्कोमा चीजों को दस्तूर पाकिस्तान मनवा बदस्तूर पाकिस्तान आर्टिकल 9 के दाली करी दी सिक्योरिटी ऑफ पर्सन लाइफ एंड लिबर्टी। आर्टिकल 9 की लिखी दी नो पर्सन शल बी डिप्राइव्ड ऑफ लाइफ एंड लिबर्टी। हर चाहता है ज्वाइन और आजादे तहफुजी जस्तान दा दस्तूरी हक वाला। इसमें सेनेटर मुश्ताक साहब कह रहे हैं कि सवाल कर रहे हैं कि मैं इदारों से भी और जो ताकतवर लोग हैं उनसे भी और जो रियासत है मेरी, मैं उनसे सवाल करता हूं कि मैं तो आइन को मानता हूं, मैं आइन के आर्टिकल 9 को भी मानता हूं। आर्टिकल 9 मुझे अपनी आज़ादी देता है और ज़िंदगी की तहफ़्फ़ुज़ देता है। रियासत मुझे ये तहफ़्फ़ुज़ देगी, तो क्यों नहीं तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रही? जो स्वात में हमले हो रहे हैं, ये रियासत का काम है कि बच्चों को, बूढ़ों को, जवानों को, जितने भी पाकिस्तानी हैं उनको तहफ़्फ़ुज़ दे। अगर कोई अफगानी भी है, कोई बाहर से टूरिस्ट पे आता है, वो भी रियासत का काम है कि उनको तहफ़्फ़ुज़ दे। तो क्यों मुझे तहफ़्फ़ुज़ नहीं दिया जाता? ये मेरे इदारों से सवालात है।
دوسرے اس میں پوائنٹ میں کہتے ہیں وہ سن لیں آپ. زما په دستور کې لیکلي دي رائٹ ټو فیر ټرائل. زه دستور منم. زما ریاست او سکیورټي فورسز نه مني. زما د سکیورټي فورسز یو کار دی غیبول دي وجل دي غرزول دي. ماته خویلو چې ریاست ہوگی ماں جیسی. ریاست خو به د مور د غېږې په شاني. زما ریاست آدمخور دی آدمخور. زما ریاست هغه د مور د غېږې په شان نه دی. هغه آدمخور دی. هغه ما خوري. زما بچی خوري. زما آزادی خوري. یہ پشتو میں کہہ رہے ہیں تو میں اردو میں ٹرانسلیٹ کر رہا ہوں ساتھ ساتھ کہ یہ سوال کر رہے ہیں پھر سے کہ میں تو آئین کو مانتا ہوں, میں آئین کے آرٹیکل 10 کو بھی مانتا ہوں جو مجھے رائٹ ٹو فیئر ٹرائل دیتے ہیں, لیکن کیا میری ریاست اور سیکیورٹی فورسز جو آرمی ہے, جتنے بھی پولیس ہے, جتنے بھی ادارے ہیں, وہ آئین کو مانتے ہیں؟ کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ میری سیکیورٹی فورسز کا ایک ہی کام ہے غائب کرنا, مار دینا اور لاش پھینک دینا. مجھے کہا گیا تھا ریاست ماں جیسی ہوتی ہے, لیکن میری ریاست آدم خور ہے, آدم خور, ماں کے گود جیسی نہیں. میری ریاست مجھے کھاتی ہے, میرے بچے کھاتی ہے, میری آزادی کھاتی ہے. یہ انہوں نے بات کی ہے. یہ ان کی بات کئی حد تک بھی ٹھیک ہے, کیونکہ پاکستان میں اگر کوئی آواز اٹھاتا ہے تو وہ لاپتہ ہو جاتا ہے. اگر دیکھیں لاپتہ افراد ہوں گے, جو لوگ یہاں سے چلے گئے ہوں گے, افغانستان میں ٹی ٹی پی میں شمولیت اختیار کی ہوگی, لیکن کیا اس کو اب ادارے استعمال نہیں کر رہے ہیں؟ یہ ایک حقیقت ہے. آپ فاٹا میں جائیں, آپ ملکن ڈویژن میں جائیں, وہاں پہ لوگوں کے سامنے یہ مثال قائم ہے. یہاں سے اسلام آباد سے دن دہاڑے جو ایس ایس پی کو اٹھایا گیا تھا, ایس ایس پی پشاور کو, وہ داوڑ تھا, مجھے نام بھول گیا, لیکن اس کو اٹھایا گیا تھا, وہ افغانستان سے ملا تھا. وہ کیسے ہمارے ادارے ہیں کہ لاپتہ کیسے ہو سکتا ہے اسلام آباد سے؟ تو اس پہ سوالات اٹھتے ہیں کہ لاپتہ کرنے والے کون ہیں. اور یہاں پہ تو انہوں نے کہہ دیا کہ لاپتہ کرنے والے سیکیورٹی فورسز ہیں, یہ اٹھاتے ہیں, یہ مار دیتے ہیں, یہ پھر پھینک دیتے ہیں. یہ میرے اداروں کا کام. اس کے بعد ڈرون حملوں سے پاکستان میں جو پشتون جو بیلٹ ہے یہ سب سے زیادہ متاثر ہے, کیونکہ فاٹا کے پی کے میں جتنے بھی علاقے ہیں سارے تقریباً فصلیں, گھر, مدرسے ڈرون حملوں سے ان کو تباہ کیا گیا, ان کو نقصان پہنچایا گیا. یہاں کی عوام کو ڈرون حملوں سے نقصان پہنچایا گیا. جب عمران خان سے ڈرون حملوں کے بارے میں پوچھا گیا تو عمران خان نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیا. پھر سینیٹر مشتاق صاحب اگلے پوائنٹ میں عمران خان صاحب کی بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ غلام ہے. آپ ذرا یہ بھی سن لیں. انگوٹھا چوک دے, پارلیمنٹ ربر سٹمپ دے, پارلیمنٹ غلام دے. اختیار اسلام آباد سره ده, پنډه سره ده. زموږ د پنډه نه تپوس کوم. زه ما دې هغه ورځ په پارلیمنټ کې هم تپوس وکړ, په کمیټه کې مې هم تپوس وکړ چې تا افغان تار لګولی دی, ستا پوج په بارډر دی, ستا ایف سی ده, ستا پولیس دی, ستا صوبایي حکومت دی, ستا وفاقي حکومت دی, ستا جاسوسي ادارې دي. نو دا طالبان څنګه سینیٹر مشتاق صاحب اس میں کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ ربر سٹیمپ ہے, غلام ہے, اور اختیار اسلام آباد کے ساتھ نہیں راولپنڈی والوں کے پاس ہے. میں جواب ان سے مانگوں گا. اور پھر میں نے پارلیمنٹ میں اور سینٹ کی کمیٹی میں بھی پوچھا کہ باڑ لگ گئی ہے, ایف سی, پولیس, فوج بارڈر پر ہے, تو طالبان کہاں سے سوات میں آ رہے ہیں, طالبان کیسے آ رہے ہیں, کون لا رہا ہے, یہ پوچھ رہے ہیں. یہ سوالات ہیں, ان سوالات کے جوابات کسی کے پاس نہیں ہے. وزیر دفاع صاحب فرماتے ہیں کہ یہ تو تحفظ کرنا حکومت کا کام ہے. حکومت کا کام تو ہے, لیکن جو بارڈر پہ سیکیورٹی ہے, باڑ لگا ہے ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے, اس سے کیسے وہ اندر آ رہے ہیں؟ سوال یہ ہے. اور اس پہ اداروں کو جواب دینا چاہیے, اس پہ وزیر دفاع کو جواب دینا چاہیے. تحفظ تو بعد میں آئے گا, پہلے اس کا جواب دو کہ کیسے آ رہے ہیں, کون لا رہا ہے, کون اس کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. اس کے بعد انہوں نے آگے جو پوائنٹ بتایا وہ بڑا نازک پوائنٹ ہے, وہ بھی ذرا سن لیں. اس پہ خبر پوئے لے د پختون بچے اس پہ خبر پوئے لے چې دا په چاوڼه کې کم پوچی ناسته او د غر د پاسه دا کم ترخګر ناسته, دا یو دی یو. اس میں سینیٹر مشتاق صاحب بڑا نازک بیان دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پختون کا بچہ اب سمجھ گیا ہے کہ فوج اور دہشت گرد یہ ایک ہے.
فوجی چھاونی میں بیٹھا فوجی اور جو دہشت گرد پہاڑ میں بیٹھا ہے وہ دونوں ایک ہے. اس پہ اختلاف ہے ان سے. یہ پوائنٹ ٹھیک نہیں ہے کیونکہ دیکھیں فوجی وہ خون بہاتا ہے. فوج کی پالیسی غلط ہو سکتی ہے لیکن فوجی غلط نہیں ہو سکتا. وہ ہمارے لیے کھڑے ہیں, ہمیں تحفظ دیتے ہیں. یہ صاحب فرماتے ہیں کہ فوج اور دہشت گرد ایک ہے. معذرت کے ساتھ اس پہ میرا اختلاف ہے اور اس پہ تمام پاکستانیوں کا, محب وطن پاکستانیوں کا اختلاف ہوگا کیونکہ فوج کی پالیسی غلط ہو سکتی ہے, ریاست کی پالیسی غلط ہو سکتی ہے لیکن کوئی غدار نہیں ہوتا. کوئی اپنے پاکستانی بچے کا, جوان کا, بوڑھے کا خون بہانا نہیں چاہتا. اس پہ سوالات اٹھ رہے ہیں اور اس پہ جتنا جلدی ریاستی ادارے, طاقتور حلقے, جو وزارت دفاع ہے, وہ حکومت, تمام اس پہ جتنی جلدی مل کے بیٹھ کے اس پہ فیصلے نہیں کر لیتے تو پاکستان میں دہشت گردی ایک دفعہ پھر بڑھے گی اور اپنے قدم مضبوط کرے گی اور عوام کو تحفظ نہیں ہوگا. یہ ہمارے لیے بڑا سوالیہ نشان ہے کہ جتنے مشکل سے قربانیوں پہ ہم نے دہشت گردوں کا اس ملک سے خاتمہ کیا تھا وہ اتنی آسانی سے کیسے واپس آ رہے ہیں. امید ہے آج کی ویڈیو میں آپ کو انفارمیٹیو خبریں ملی ہوں گی. شکریہ.